الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، عزیز طلبہ اور ملت کی ماں و بہن، ذکر چل رہا تھا ابراہیم علیہ السلام کا کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بہت سارے مقامات پر ابراہیم علیہ السلام کی بہت ساری خوبیوں کا اور آپ کے فضائل کا اور آپ کے مناقب کا ذکر فرمایا ہے. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ ابراہیم علیہ السلام کی مہمان نوازی سے اس کا تعلق تھا کہ آپ کس قدر مہمان نواز تھے. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں بھی اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی ایک خاص خوبی اور ایک خاص صفت بیان فرمائی، اور یہ خاص خوبی اور خاص صفت انتہائی اہم ہے اگر ہم اور آپ اپنی زندگی میں اس خوبی کو پیدا کر لے جائیں تو ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور سکتے ہیں. دنیا کی کوئی طاقت ہمیں زیر نہیں کر سکتی. وہ خوبی کیا ہے جس کا اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں ذکر فرمایا ہے؟ اللہ کا ارشاد ہے اور یہ آیت ہے سورہ صافات کی آیت نمبر 84 اور سورت نمبر 37. فرمایا وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور ان کی جماعت میں سے، ان کے گروہ میں سے اور ان کی پیروی کرنے والوں میں سے. اور اس آیت سے پہلے اللہ رب العزت نے نوح علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے تفصیل کے ساتھ. تو نوح علیہ السلام کی پیروی کرنے والوں میں سے کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. نوح علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر اور رسول ہے، اولو العزم پیغمبروں میں ان کا شمار ہوتا ہے. انہیں کی جماعت سے کس کا تعلق ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا بھی تعلق ہے. ابراہیم علیہ السلام بھی اولو العزم پیغمبروں میں سے
ایک نبی اور رسول ہیں۔ یہاں لفظ شیعہ استعمال کیا گیا ہے، ان من شیعتہ، شیعہ کا لفظ عربی زبان میں گروہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، جماعت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور کسی شخص کے جو متبعین ہو، جو فالوورس ہو، جو ماننے والے ہوں، اس کے طریقے پر چلنے والے ہوں، اس کو بھی شیعہ کہا جاتا ہے۔ مسلمانوں میں ایک مشہور فرقہ ہے اس نام سے، جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور اہل بیت کے طریقے پر چلنے والے ہیں اور ان کو فالو کرتے ہیں، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ تو نوح علیہ السلام کے متبعین میں کس کا شمار ہوتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کا شمار ہوتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذ جاء ربہ بقلب سلیم، جس وقت ابراہیم علیہ السلام اپنے رب کے پاس قلب سلیم لے کر آئے، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی خاص صفت یہاں ذکر فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو دل دیا تھا، ان کے جسم میں جو دل تھا وہ عام دل نہیں تھا، بلکہ کہا قلب سلیم تھا۔ کسی نے ترجمہ کیا ہے قلب سلیم کا، بے عیب دل اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا تھا، اور مفسرین نے قلب سلیم کے بہت سارے معنی بیان کیے ہوئے ہیں۔ مختصر طور پر اگر میں کہوں کہ ایسا دل جو تمام اعتقادی خرابیوں سے پاک اور صاف ہو، اس کو قلب سلیم کہا جاتا ہے، اور ایسا دل جو تمام اخلاقی خرابیوں سے، غلاظتوں سے پاک اور صاف ہو، اس کو قلب سلیم کہا جاتا ہے۔ ہم لوگ اپنے سلسلے میں غور فرمائے، کیا ہمارے پاس بھی اس طرح کا دل ہے جو ہر طرح کے باطل افکار و نظریات سے پاک اور صاف ہو، اور ہر طرح کی اخلاقی گندگی اور غلاظت سے پاک ہو؟ ہمارے پاس ہے یہ دل؟ جن کے پاس یہ دل ہوتا ہے، اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے قلب سلیم عطا فرمایا تھا۔ تفصیل اس کی یہ ہے کہ ان کا دل کفر سے، نفاق سے، شرک سے پاک و صاف تھا، اور اسی طریقے سے شکوک و شبہات سے، بدعات و خرافات سے، نفسانی خواہشات سے، ریا و نمو سے، جہالت سے، بغض سے، حسد سے، شہرت طلبی سے، اور بہت ساری دل کی اور بھی بیماریاں ہیں جو ہمارے آپ کے دلوں کے اندر پائے جاتے ہیں، ان ساری خرابیوں اور بیماریوں سے ابراہیم علیہ السلام کا دل کیا تھا؟ پاک اور صاف تھا۔ دل کا پاک اور صاف ہونا یہ ہماری شریعت میں، ہمارے دین میں مطلوب ہے۔ اگر ہمارا دل پاک اور صاف ہو جائے تو جو باہر اللہ کی نافرمانی کے جو نظارے ہم دیکھتے ہیں وہ نظر نہیں آئیں گے، اللہ رب العزت کی معصیت کی جو شکلیں ہمارے سماج اور معاشرے میں، اگر ہمارے دل پاک اور صاف ہو جائیں تو وہ شکلیں نظر نہیں آئیں گی۔ آخر یہ دل ہے کیا؟ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ دل کیا ہے۔ سائنس تو کہتی ہے کہ یہ صرف اور صرف انسانی جسم میں اس کے ہر حصے تک خون
کلام کو پہنچانے کا ایک آلہ ہے، ایک ذریعہ ہے اور ایک پمپ ہے یہ، اس کا کام اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے۔ لیکن ہمارا دین، ہماری شریعت کہتی ہے کہ اس کا صرف یہی کام نہیں ہے، جسم کے ہر حصے تک خون کو پہنچانا یہی مقصود نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ہم کرتے ہیں، اپنے ہاتھ سے، اپنے پیر سے، اپنی زبان سے، اپنی نگاہوں سے، یہ جتنے بھی ہمارے ظاہری اعضاء اور جوارے ہیں، ان کا جو استعمال ہے وہ استعمال ہمارے دل پر موقوف ہے۔ ہم اپنا ہاتھ ہلاتے ہیں، یہ ہاتھ ہلانے کا سگنل ہمیں کہاں سے ملتا ہے؟ دل سے ملتا ہے۔ دل میں اگر ارادہ نہ ہو، یہ ہاتھ ہم حرکت نہیں دے سکتے، پیر ہم چلتے ہیں، قدم بڑھاتے ہیں، اس کا سگنل کہاں سے ملتا ہے؟ دل سے ملتا ہے اس کا سگنل۔ زبان سے ہم بولتے ہیں، اس کا سگنل کہاں سے ملتا ہے؟ دل سے ملتا ہے۔ کوئی بھی جسمانی حرکت کرتے ہیں، اس کا سگنل کہاں سے ملتا ہے؟ دل سے اس کا سگنل ملتا ہے۔ اس کے بعد کوئی چیز ہمارے جسم کی حرکت میں آتی ہے۔ ہمارے جتنے بھی اعمال ہیں، اچھے اعمال ہو یا برے اعمال ہو، ان کا دار و مدار کس پر ہے؟ دل پر ہے۔ دل کا ارادہ اچھا ہے تو ہمارے اعمال اچھے ہوں گے، اور دل کا ارادہ نیک نہیں ہے تو ہمارے اعمال کیا ہوں گے؟ ہمارے اعمال ویسے ہی ہوں گے جیسے کہ آج کل موجود ہیں۔ ہماری پریشانیاں، ہماری مشکلات، اور کھلے طور پر اللہ رب العزت کی جو نافرمانیاں ہم کر رہے ہیں، سیدھے سیدھے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا دل کیا ہے؟ مریض ہے، بیمار ہے، درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ آئیے اللہ کے رسول کی ایک حدیث میں آپ کے سامنے اس تعلق سے پیش کر دوں کہ یہ دل کتنا اہم ہے اور ہمیں اس کی اصلاح کرنے کی کتنی ضرورت ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، الا وان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کان کھول کر آپ لوگ سن لیجیے، توجہ کے ساتھ سنیں۔ ایک اہم بات اللہ کے رسول بیان کرنے جا رہے ہیں، کیا ہے وہ بات؟ کہ آپ کے جسم کے اندر گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، ایک لوتھڑا ہے، جو بہت بڑا نہیں ہوتا ہے۔ آپ کے جو بقیہ اعضاء و جوارے ہیں، آپ کے ہاتھ سے چھوٹا ہے، آپ کے پاؤں سے چھوٹا ہے، آپ کے پیٹ سے چھوٹا ہے، آپ کے سر سے چھوٹا ہے، آپ کے جو ظاہری جسمانی اعضاء و جوارے ہیں ان سے حجم میں تو بہت چھوٹا ہے، لیکن اس کا کام کیا ہے؟ جسے علماء نے امیر الجسم قرار دیا ہے، ملک الاعضاء قرار دیا ہے۔ آپ کے جسم میں جتنے بھی اعضاء و جوارے ہیں سب کا یہ کیا ہے؟ بادشاہ ہے، امیر ہے۔ آپ کے جسم کے ہر حصے پر اگر کسی چیز کا کنٹرول چلتا ہے تو کیا ہے؟ آپ وہ یہی ٹکڑا ہے جو بہت چھوٹا سا ہے، وہ ٹکڑا کیا ہے؟ وہ یہی ٹکڑا ہے دل، جو آپ کو اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے۔ آپ کے جتنے بھی اعضاء و جوارے ہیں سب اسی کے تابع ہیں۔ بغیر دل کے فیصلے کے آپ کے جسم کا کوئی حصہ کچھ نہیں کر سکتا ہے، ساری چیزوں کا فیصلہ آپ کے دل کے اندر ہوتا ہے۔ دل کے اندر یہ چیز ہے، اور اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا آگے، اذا صلحت صلح الجسد كله، اگر یہ ٹھیک ہو جائے، ہمارا دل اگر ٹھیک ہو جائے تو پورا جسم ٹھیک ہو سکتا ہے۔ آپ کا ہاتھ غلط جگہ نہیں جائے گا اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے، نگاہیں آپ کی غلط جگہ نہیں جائیں گی اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے،
ہمارے قدم غلط جگہ نہیں جائیں گے اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے، ہماری زبان بکواس نہیں کرے گی اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے۔ پریشانی کہاں ہے؟ پریشانی یہ ہے کہ ہمارا دل ٹھیک نہیں ہے۔ کہا کہ اگر یہ ٹھیک ہو جائے تو پورا جسم ٹھیک ہو سکتا ہے، اور وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّ، اور اگر جسم کا یہ ٹکڑا خراب ہو جائے، بگڑ جائے، تو پورا جسم بگڑ جاتا ہے۔ آپ اپنے جسم کا مس یوز کرتے ہیں، غلط استعمال کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے یہ جسم آپ کو عطا فرمایا ہے، اس کی شکر گزاری کا تقاضا تو یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت میں استعمال ہونا چاہیے۔ ہمارا جسم، دل، دماغ، ہاتھ، پیر، ساری چیزیں اللہ کی اطاعت میں گزار ہونی چاہیے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ ہم اسی جسم کے اعضاء و جوارے سے کیا کرتے ہیں، غلط فائدہ اٹھاتے ہیں اور غلط جگہوں پر استعمال کرتے ہیں۔ آخر صحیح استعمال کا فیصلہ اور غلط استعمال کا فیصلہ کون کرتا ہے؟ یہ آپ کا دل اس کا فیصلہ کرتا ہے۔ اگر ہمارا دل ٹھیک ہو جائے تو ہماری باقی ساری چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ یہ اتنی اہمیت ہے اس دل کی، اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے حادثات اور واقعات ہم سن رہے ہیں، تو اللہ رب العزت نے جو چیزیں ان کو عطا فرمائی تھی ان سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ صرف واقعات ذہنی عیاشی کے لیے بیان نہیں کیے جاتے، صلح بیانی کے لیے بیان نہیں کیے جا رہے۔ یہ واقعات، یہ حادثات، ابراہیم کو جو قلب سلیم اللہ نے عطا فرمایا تھا، اس لیے ہے تاکہ ہم بھی اپنے دلوں کی اصلاح فرمائیں۔ اور دلوں کی اصلاح کیسے ہوتی ہے، ایک لمبا مسئلہ ہے، اس کے وسائل کیا ہے، لیکن ان وسائل میں سے ایک اہم ترین ذریعہ اور وسیلہ کیا ہے؟ اگر ہم اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم اللہ کی بارگاہ میں جو مقبولیت کے اوقات ہیں، ہماری دعاؤں کے ان اوقات میں اس دل کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کریں۔ یہ کم سے کم درجہ ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو جو قلب سلیم عطا ہوا تھا ویسے ہی نہیں ملا تھا۔ ہاں، یہ کیسے ملا تھا؟ اللہ رب العزت نے اس کا ذکر فرمایا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے بہت ساری دعائیں کی ہیں اللہ رب العزت سے، بہت ساری چیزیں طلب کی ہیں، اور ہمیں بھی طلب کرنا چاہیے۔ اور انہیں طلب کی ہوئی چیزوں میں سے ابراہیم علیہ السلام نے ایک چیز یہ طلب کی تھی اپنے رب سے کہ اللہ رب العزت، قیامت کے دن تو مجھے رسوا نہ فرمانا، اس لیے کہ اس سے بڑی کوئی رسوائی نہیں ہو سکتی۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی، وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ، اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ اللہ رب العزت، جس دن سارے لوگوں کو زندہ کیا جائے گا، اٹھایا جائے گا، اس دن تو مجھے رسوا نہ کرنا۔ يَوْمَ لَا يَنفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ، اور یہ دن وہ دن ہوگا جس دن مال کسی کے کام نہیں آئے گا، اولاد کسی کے کام نہیں آئے گی۔ جن بیٹے اور بیٹیوں پر، جس خاندان پر آج ہم فخر کرتے ہیں، قیامت کے دن یہ آپ کے کام آنے والے نہیں۔ تو کام آنے والی کون سی چیز ہے آپ کے، کون سی چیز کام آئے گی؟ وہ کام آنے والی چیز اللہ تعالیٰ نے آگے ذکر فرمائی ہے، الا من اتى الله بقلب سلیم۔ جو چیز آپ کے کام آنے والی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے پاس حاضر ہو تو ہمارا دل کیا ہو، ہمارا دل بھی قلب سلیم ہو۔ علماء نے لکھا ہے کہ ہر مسلمان کو قیامت کی رسوائی سے بچنے کے لیے یہ دعا پڑھنی چاہیے، یہ دعا یاد رکھنی چاہیے، تاکہ آپ کے دل کی اصلاح ہو سکے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق مل سکے۔ یہ ہے قلب سلیم۔ اور آئیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کی اصلاح کے لیے
کیا کچھ کہا ہے اللہ کے رسول کی ایک مشہور دعا ہے، اور خاص طور سے ہم التحیات کے بعد جو دعائیں پڑھتے ہیں ان میں سے ایک دعا کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو الٹنے پلٹنے والے ثبت قلبی علی دینک، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھ. اور خاص طور سے موجودہ حالات میں جب ہم کو ہر طرح سے تنگ کیا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، ہم دباؤ میں ہیں، پریشر میں ہیں، اور ایسی خبریں اخبارات میں آ رہے ہیں، لوگ آسانی سے اپنا دین کیا ہے تبدیل کر رہے ہیں، ایمان بیچ رہے ہیں دنیا کے بدلے میں. اخبارات میں ایسی خبریں موجود ہیں، سوشل میڈیا پر ایسے ویڈیو موجود ہیں، آپ کو نظر آئیں گے. ایسے حالات میں ہمیں کثرت سے یہ دعا کرنے کی ضرورت ہے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری دعا بھی ہے، صحیح مسلم کے الفاظ ہیں یہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت کی جانب پھیر دے، موڑ دے، ہمارا دل اللہ تعالی کی اطاعت کی طرف مائل نہیں ہوتا ہے. ہم نماز پڑھنے نہیں آتے، کیوں نہیں آتے نماز پڑھنے؟ ہماری طبیعت نہیں کہتی، ہمارا دل نہیں کہتا ہے، ہم زکات نہیں دیتے، ہمارا دل زکات دینے کے لیے آمادہ نہیں ہے. اور صاحب حیثیت ہوتے ہوئے سالہ سال گزر جاتے ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ جب قبر میں پیر لٹکا کر بیٹھیں گے تب حج کرنے جائیں گے. بہت سے لوگ تو بغیر حج کیے ہوئے دنیا سے چلے جاتے ہیں، حج نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ ہمارا دل آمادہ نہیں ہے. اور نہ جانے کتنے ایسے اچھے اعمال ہیں، نیک کام ہیں، ہم کیوں نہیں کر رہے؟ ہر جمعہ میں آپ سے کہا جاتا ہے کہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آئیے، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہیں آ رہے. کیوں نہیں آ رہے؟ خطا کہاں ہے؟ پریشانی کہاں ہے؟ پریشانی آپ کے قدموں میں نہیں ہے کہ آپ چل نہیں سکتے، پریشانی کہاں ہے؟ پریشانی آپ کے دل میں ہے کہ آپ کا دل اللہ کی اطاعت کی طرف مائل ہی نہیں ہے، اس کے اندر شوق ہی نہیں ہے، اس کے اندر ذوق ہی نہیں اللہ رب العزت کی اطاعت کے لیے. اس لیے کم سے کم تر چیز یہ ہے کہ ہم اس طرح کی دعائیں کثرت سے پڑھیں، اور خاص طور سے ان ایام کے اندر، کہ اللہ رب العزت ہمارے دل کی اصلاح فرمائے اور ہمیں بھی قلب سلیم عطا فرمائے، تاکہ آخرت میں ہماری رسوائی نہ ہو. لیکن اگر یہ قلب سلیم ہمیں عطا نہیں ہوا اور ہم دنیا سے چلے گئے، تو آخرت میں ہماری رسوائی یقینی ہے. اگر ہمارے دل کے اندر کفر رہا، شرک رہا، شکوک و شبہات رہے، اور جو بغض و حسد، کینہ، کپٹ، اور نہ جانے کتنی اخلاقی برائیاں ہیں جو ہمارے دل کے اندر ہوتی ہیں، اگر یہی رہیں اور ہم دنیا سے چلے گئے، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے رسوائی ہوگی. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ شرف عطا فرمایا تھا، یہ اونچا مقام ہے، یہ معمولی مقام نہیں، کہ قلب سلیم ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا. اور جب بھی اللہ کا کوئی حکم آیا، چاہے آسان ہوا چاہے مشکل ہوا، اس کو ہمیشہ کر کے دکھایا. اس کو کہتے ہیں قلب سلیم. تو یہ تو کچھ آیات تھی. اب اس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک آدھ حدیث بھی میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں. ویسے تو بہت ساری حدیثیں آپ کو مل جائیں گی کتابوں کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی فضیلت کے تعلق سے. ایک حدیث میرے سامنے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں قام فینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب، اللہ کے رسول ہمارے درمیان خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے. کیا فرمایا خطبے میں آپ نے؟ اس خطبے کا ایک جملہ کہہ لیجیے،
بہت معمولی سا حصہ ہے یہ. آپ نے اس خطبے کے دوران فرمایا انکم محشورون, کہ تم سب کو قیامت کے دن اکٹھا کیا جائے گا, قبروں سے زندہ نکالا جائے گا اور ایک میدان میں سب کو اکٹھا کیا جائے گا. اور کیسے, کس حالت میں ہم اس وقت ہوں گے, یہ حالت اور کیفیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے, وفاتن وراتن غرلن. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب میدان محشر میں لوگ ہوں گے اس وقت ان کے پیر میں کوئی چیز نہیں ہوگی, جوتا چپل پیر کی کوئی چیز نہیں ہوں گے, ننگے پیر ہوں گے سارے لوگ. اور دوسری چیز کیا ہے, وراتن بے لباس ہوں گے, برہنہ ہوں گے, جسم پر کوئی لباس نہیں ہوگا. تیسری چیز غرلن غیر مختون ہوں گے. انسان کی یہ کیفیت, یہ حالت اس وقت ہوتی ہے جب اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے. تو جس طریقے سے ہم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے اس وقت ہماری حالت اور کیفیت تھی, یہی حالت اور کیفیت کب ہوگی, جب ہمیں قبروں سے زندہ نکالا جائے گا, زندہ کیا جائے گا, اٹھایا جائے گا, میدان محشر میں اکٹھا کیا جائے گا. ہاں, اس موقع سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم سب کی ماں ہے اور باحیا خواتین میں سے حیا دار خاتون ہے, ان کو فکر لاحق ہوئی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر لیا اسی موقع سے, کہتی ہے قلت یا رسول اللہ الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض. اللہ کے رسول یہ کیسے ہوگا کہ کیا سارے مرد ساری عورتیں ایک دوسرے کو اس دن دیکھ رہے ہوں گے؟ اللہ کے رسول نے تو فرما دیا کسی کے جسم پر لباس نہیں ہوگا, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے سارے لوگ ایک دوسرے کو اس حالت میں دیکھیں گے؟ یہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سوال کر لیا اللہ کے رسول سے, اس لیے کہ ان کے ذہن میں شرم و حیا آئی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. قال یا عائشہ تو الامر اشد واہم من ان ينظر بعضهم الى بعض. اللہ کے رسول نے فرمایا عائشہ معاملہ اس سے کہیں زیادہ سخت ہوگا, کہیں زیادہ اہم اور مشکل ہوگا کہ کوئی کسی کے جسم کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھ سکے. یہ اتنا خوفناک ہولناک منظر ہوگا کہ کسی کے ذہن میں یہ بات آئے گی نہیں کسی دوسرے کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھے. ہر شخص کو اپنی فکر ہوگی کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے, اور دنیا میں بھی جب اس طرح کے خوفناک حادثے ہوتے ہیں تو لوگ کیا کرتے ہیں, کسی کی شکل و صورت دیکھتے ہیں, کسی کا جسم دیکھتے ہیں, بچاؤ کی صورت اختیار کرتے ہیں کہ کیسے بچایا جائے اپنے آپ کو یا دوسروں کو کیسے بچایا جائے. لباس نہیں نظر آتا ہے لوگوں کا, صورت کہا کہ اتنا ہولناک منظر ہوگا, کتنا ہوگا قیامت کے تعلق سے قرآن میں بے شمار آیات ہیں کہ کتنا خطرناک اور ہولناک منظر ہوگا. بہرحال ایک دوسرا موقع ہو سکتا ہے, لیکن اس وقت وقت اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول نے قرآن کی ایک آیت کی تلاوت فرمائی, اور وہ یہ ہے کما بدانا اول خلق نعید وعدا علینا انا کنا فاعلین. اللہ نے ذکر فرمایا ہے کہ ہم نے جس طریقے سے انسانوں کو پہلی دفعہ پیدا کیا ہے اسی طریقے سے ہم ان کی قبروں سے ان کو اٹھائیں گے, پیدا کریں گے, دوبارہ پیدا کریں گے. تو پہلی دفعہ کسی چیز کو بنانا پیدا کرنا مشکل ہوتا ہے, لیکن جب اللہ نے پہلی دفعہ ہم کو بنا دیا ہے, پیدا کر دیا ہے, تو دوبارہ پیدا کرنا اس کے لیے کیسے مشکل ہو سکتا ہے؟ دوبارہ ہم اس کو اٹھائیں گے, وعدن علینا, ہمارے اوپر یہ لازمی وعدہ ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے کسی کو, دوبارہ اٹھایا جائے گا انسان کو. اور آگے کا انا کنا فاعلین, اور ہم ایسا کر کے رہیں گے, ایسا ہونا ہے قیامت کے دن سارے لوگوں کو اٹھایا جائے گا. لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا ان اول الخلائق یقصى یوم القیامۃ ابراہیم, سب سے پہلے جو مخلوق ہوگی, جو ہستی ہوگی, جو ذات ہوگی, جسے لباس عطا کیا جائے گا, لباس پہنایا جائے گا, کس کو؟ ابراہیم علیہ السلام.
یہ آپ کی فضیلت ہے، یہ آپ کا مقام ہے کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کو لباس عطا فرمائے گا، ان کو لباس پہنایا جائے گا، لیکن کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت میں کوئی فرق آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کے رسول پر فضیلت حاصل ہے، یہ صرف ایک چیز ہے جس میں ابراہیم علیہ السلام کو فوقیت حاصل ہے، فضیلت حاصل ہے، لیکن ہمارے نبی کو بے شمار فضیلتیں حاصل ہیں مجموعی طور پر۔ تو یہ خصوصیت اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمائی ہے، یہ فضیلت ہے آپ کی، یہ اونچا مقام ہے۔ اور آئیے ابن عباس ہی کی ایک اور روایت میرے سامنے، ابن عباس کہتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ قرآن کریم کی آیت ہے اور ایک چھوٹا سا جملہ ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک چھوٹی سی دعا بھی ہے جو ہر مسلمان کو یاد ہونا چاہیے۔ ابن عباس کہتے ہیں قال ابراہیم علیہ السلام، حسبنا اللہ ونعم الوکیل اس جملے کو، اس دعا کو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا، کب کہا تھا؟ حین القیا فی النار، جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا تھا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ حسبنا اللہ، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے، یہ دعا ہے۔ ہمیں بھی ہر آزمائش اور امتحان کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور آزمائشیں اور امتحانات آج کل روزانہ آتے ہی رہتے ہیں، ہر روز ہماری آزمائش ہو رہی ہے، ہمارا امتحان ہو رہا ہے، کون کس حالات سے دو چار ہو جائے کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے، ہمیں بھی یہ دعا یاد کرنے کی ضرورت ہے اور اس دعا کو پڑھنے کی بھی ضرورت ہے، روزانہ اس دعا کو پڑھیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی تھی، کب پڑھی تھی؟ جب آگ میں ڈالا گیا تھا، کیسے؟ قالوا حرقوها وانصروا آلهتكم، ابراہیم علیہ السلام نے آپ کی قوم کے جو لوگ تھے ان کے بتوں کے ساتھ جو کچھ کیا تھا اس کے نتیجے میں ساری قوم نے مل کر یہ فیصلہ کیا کہ اب آخری علاج ابراہیم علیہ السلام کا یہ ہونا چاہیے کہ ان کو آگ میں جلا دیا جائے۔ کہا وانصروا آلهتكم، اس طرح سے تم اپنے معبودوں کی مدد کر سکتے ہو، اس کا خاتمہ ہی کر دو دنیا سے اس کو۔ کہا ان کنتم فاعلین، اگر تم کرنے والے ہو، اس شخص کے خلاف کوئی کاروائی کر سکتے ہو تو دنیا سے اس کا خاتمہ کر دو، مٹا دو اس کو، آگ میں جلا کے ختم کر دو ابراہیم علیہ السلام۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا آگ سے کہ تو ٹھنڈی ہو جا، بلکہ اتنی ٹھنڈی نہ ہونا کہ جس سے ابراہیم علیہ السلام کو تکلیف پہنچے، بہت زیادہ ٹھنڈی ہوگی تب تکلیف پہنچ سکتی، سلامتی کے ساتھ تو ٹھنڈی ہو جائے۔ یہ حکم کس نے دیا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا، اللہ رب العزت نے آگ کو حکم فرمایا تھا، اور اس طریقے سے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو بچایا۔ تو ابتلاء اور آزمائش کے وقت وقت اس سے کوئی سخت آزمائش ہو سکتی ہے، انسان کی جان جا رہی ہے، اس لیے یہ دعا سکھائی گئی ہے، کسی کے ساتھ یہ حالات پیش آ جائے تو اس کو یہ دعا پڑھنی چاہیے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ دعا ہمیں ازبر ہونی چاہیے، یاد ہونی چاہیے۔ اور آگے ابن عباس کہتے ہیں وقالہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہی دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پڑھی ہے، جو آخری نبی اور رسول ہے، اللہ کے رسول نے بھی پڑھی ہے یہ دعا۔ اللہ کے رسول نے یہ دعا کب پڑھی تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ آپ جانتے ہیں غزوہ احد کے اندر مسلمانوں کو شکست ہوئی اور بہت زیادہ لوگ رنجیدہ تھے، پریشان حال تھے کہ اب کیا ہوگا۔ ابو سفیان نے دیکھا مسلمانوں کی نفسیات کہ کمزوری کی حالت میں ہے،
کچھ کرائے کے لوگ تلاش کیے، ان کو اجرت دی گئی اور ان کو بھیجا گیا مدینہ جاؤ اعلان کر دو، یہ افواہ پھیلاؤ. کیا افواہ پھیلاؤ؟ کہ مشرکین مکہ بہت زیادہ تم سے لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں اور آئندہ تمہارا جو انجام ہونا ہے اس سے، جو عہد میں ہوا ہے اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہوگا، تمہارا وجود خطرے میں ہے اس وقت. یہ افواہ پھیلوائی گئی ابو سفیان جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے ان کے ذریعے سے. کس لیے پھیلوائی گئی تھی؟ مسلمانوں کے اندر خوف و ہراس پیدا کرنے کے لیے، دہشت پیدا کرنے کے لیے، ان کو ڈرانے کے لیے، ان کے حوصلے پست کرنے کے لیے یہ افواہ پھیلوائی گئی. آج کل جو کچھ ہو رہا ہے ملکی سطح پر ہو یا بین الاقوامی سطح پر ہو، آپ کے خلاف بہت ساری افواہیں پھیلائی جا رہی اور باقاعدہ اس کے لیے ٹیمیں تیار کی گئی ہیں جو افواہ پھیلاتے ہیں آپ کو ڈرانے کے لیے، دھمکانے کے لیے ان کو پیسہ دیا جاتا ہے. آپ کے خلاف افواہیں پھیلاتے ہیں لوگ، لوگ سوچتے ہوں گے کہ کوئی نئی بات، یہ نئی بات نہیں، یہ پہلے سے ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، اہل ایمان کے خلاف، ان کے حوصلے پست کرنے کے لیے لوگوں نے اس طرح کی ٹیمیں بنائی، افواہیں پھیلائی. لیکن آپ کو یاد ہے ان افواہوں کا اثر کیا ہوا؟ آئیے، قرآن نے ذکر کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا، ان الناس قد جمعوا لکم فاخشوہم. افواہ یہ پھیلائی گئی کہ لوگ یعنی مشرکین مکہ تمہارے خلاف اکٹھے ہو چکے ہیں، فخشوہم، لہذا ان سے تم ڈرو، خوف کھاؤ. لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ کیا مسلمان ڈرے ان سے؟ ان کے دل میں کوئی خوف آیا؟ اللہ نے ذکر کیا، فزادہم ایمانا، مسلمانوں کے دلوں میں ان افواہوں کے بعد ان کا ایمان اور زیادہ پختہ ہو گیا، اور زیادہ مضبوط ہوا ہے. اس لیے ہمیں کسی طرح کی افواہوں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا ایمان پختہ رہنا چاہیے. اگر ہمارا دل سلامت ہے تو ہمارا جسم سلامت ہے، اور اگر ہمارا دل سلامت نہیں ہے تو پھر ہمارا جسم سلامت نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں، دل کو اپنے ٹھیک رکھیں. کہاں ایمان میں اور اضافہ ہو گیا مسلمانوں کے ان افواہوں کی وجہ سے، اور وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نبی نے بھی یہی کہا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اور نبی کے ماننے والوں نے بھی یہی کہا، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اس لیے میری گزارش ہے ہر مسلمان سے کہ وہ اس دعا کو یاد رکھے، جب بھی مشکل گھڑی آئے وہ کثرت سے یہ دعا پڑھے. یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، ہمارے نبی کی سنت ہے، اولین جو مسلمان تھے ان کی سنت ہے. ہمیں گھبرانے کی، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. جو حالات آتے ہیں، یہ آ رہے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اس سے پہلے اس طرح کے حالات سے ہم گزر چکے ہیں، اس طرح کے حالات، اس سے مشکل ترین حالات سے مسلمان گزر چکے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. مسلمان اگر کسی سے ڈرتا ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ تعالی سے ڈرتا ہے. دنیا کی کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جس سے مسلمان ڈرتا ہو. اللہ کے علاوہ کسی کا خوف، کسی کی دہشت مسلمان کے دل میں نہیں ہوا کرتی ہے. اور جو کچھ آپ کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈرنے کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن ہاں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ ہمیں فکر ہونی چاہیے اس کی، کہ اس کا سامنا کیسے کیا جائے گا اور کس طریقے سے ہم اپنی اصلاح کر سکیں، اس کی فکر ہمیں ہونی چاہیے. اقبال نے کسی موقع سے کہا تھا، کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، مسلمان اور ان کے پیغمبر اور ان کے دین کو مٹانے کے لیے جب سے یہ دین آیا ہے کوششیں ہوتی رہی، کوئی نئی بات نہیں. کچھ بات ہے کہ ہستی مٹتی نہیں ہماری، صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا،
یہ کوئی ایک دو سال کا مسئلہ نہیں ہے، صدیوں سے یہ بات چلی آ رہی ہے اور قیامت تک یہ حالات رہیں گے اس طرح کے۔ اور آگے کہا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اگر ہمارے دلوں میں توحید کی امانت ہو جائے، ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے والے ہو جائے، یا مختصر لفظ میں قلب سلیم اگر ہم کو مل جائے، دنیا کی ساری طاقتیں اگر ہم کو مٹانا چاہے تو نہیں مٹا سکتی۔ جس طریقے سے اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو بچایا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ماننے والوں کی حفاظت فرمائی ہے، آج بھی اللہ رب العزت کا یہی فارمولا ہے، یہی قانون ہے، لیکن ہم اپنے دلوں کی اصلاح فرمائے، شرط یہ ہے اس کے ساتھ۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے اسوے میں چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں ہر طرح کے خوف و ہراس سے نکال دے۔ اگر کسی کا خوف اور دہشت ہمارے دل میں ہو تو وہ صرف اللہ رب العزت کا خوف اور اس کی دہشت ہونی چاہیے، دنیا کی ہر چیز کا خوف اور اس کی دہشت ہمارے دل سے اللہ تعالیٰ نکال دے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔